अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। दोबारा शेयर कर रही हूँ, टाइम हो गया था, दोबारा शेयर करती हूँ। अच्छा जी, तो इसमें अभी आप देखें वो क्या कह रहे हैं, कुल्लुल अलामाती फीहा फरियतुन वहिया अलामतुर रफ़ी वल अलवावु, ठीक है। और जैसे यहाँ जी अबू अबू जो है यहाँ पे क्या बन रहा है, फाइल बन रहा है ना, जी रफ़ई हालत में आ रहा है। अलामतुन नस्बी अल अलफ अल अलिफु, नस्ब की जो अलामत है वो अलिफ होती है इसमें। अबा का यहाँ पे अबा का क्या बन रहा है, मफूल मफूल बन रहा है। मंसूब अलामतुल जर्री मंसूब है। अलामतुल जर्री अल याउ, या जो है वो उसकी जरी अलामत होती है, ठीक है। तो जी ऐना सयारतु अबी का, अबी का वेयर इज योर फादर्स कार, है ना। जी तो इसमें मुदाफ इलैह। अभी अभी हाँ मुदाफ बन रहा है तो मजरूर हो रहा है, ठीक है। तो इसमें जो अस्मा खमसा में जो 5 अस्मा होते हैं, इनका इराब होते तो कुछ किताबों में 6 लिखे होते हैं, लेकिन छठा वाला जो है हम पढ़ाते नहीं है, तो हम 5 ही पढ़ाते हैं। और उसके बाद यहाँ पे इसकी रफ़ई हालत वाव से, नस्बी हालत अलिफ से, और इसमें भी आपका इराब जो आ रहा है वो आपका फ़रई इराब आ रहा है, क्योंकि हर्फ से आ रहा है। तो हर्फ से जो भी इराब जिसका भी आएगा वो फ़रई इराब होगा। तो यहाँ पर या से जरी हालत आ रही है, अभी का, तो ये मुदाफ है अभी और ये का है। अच्छा जी, आगे पढ़िए। जी تعرب الأسماء الخمسة بهذه العلامات إذا كانت مضافة إلى غير ياء المتكلم अच्छा, इसको पढ़ लेते हैं पहले। وإلا तोराबुल, हाँ इसको पढ़ लेते हैं। तोराबुल अस्माउल खमसतु, एराब दिया जाता है अस्मा खमसा को बिहाजी हिल अलामाती, यानी अलिफ व या से, इज़ा कानत मुदाफतन इला गैर या मुतकल्लिम, यानी जितने भी प्रोनाउन होंगे वो क्या होंगे, या के अलावा होंगे, या जमीर के अलावा होंगे, तब उनमें ये अबू आएगा, अबा आएगा, अबी आएगा। जब याए मुतकल्लिम की तरफ मुदाफ करेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, अभी तो नहीं होएगा। वो तीनों हालतों में एक ही हो जाएगा, अबू अबी अबा अबी, सब वो सिर्फ अबी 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 ही आएगा, जी ठीक है। क्योंकि या क्या करती है, वो दम्मे को भी नीचे ले आती है, फतह को भी नीचे ले आती है, कसरा बना लेती है, और जो कसरा होता है वो तो कसरा ही होता है। वो तीनों हालतों में फिर क्या लिखा जाएगा, अबी अबी अबी, उसमें अबू अबा अबी नहीं होगा। वो अभी हम खुद फिर उसको, जैसे मूसा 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 होता है ना, तो हमें खुद देखना पड़ता है कि इसका इराब क्या है, हाजा का इराब क्या है। तो उसका इराब भी फी महल्ली रफिन, फी महल्ली नस्बिन, और वो हमें खुद पहचानना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं इला गैरी या मुतकल्लिम। अच्छा, व इल्ला उरिबत, अब बिलामात असलियती, तो अलाम इसके ऊपर ये जो है ना, आपने देखा है अखुन अखन अखिन भी होता है ना, तो जब ये मुदाफ नहीं बनेंगे जी तो फिर इनको एराब असली वाला दिया जाएगा। अगर मुदाफ बनेंगे तो वो एराब हर्फ का दिया जाएगा। ये वाली खास वर्ड जो है अखुन अबुन है ना, अमुन, और जो फमुन है और जू है, 5 है ना, तो वो जब मुदाफ बनेंगे तब तो उनको एराब हर्फ का मिलेगा, फरई मिलेगा। बट जब वो मुदाफ नहीं बन रहे होंगे, जैसे यहाँ पे क्या बन रहा है, यहाँ पे क्या ये बन रहा है, क्या, ये क्या है, मुब्तदा खबर बन रहा है, खबर नहीं, खबर मुब्तदा नहीं, ये अगर खबर बन रहा है, मुरक्कब अगर जारी कभी भी मुब्तदा नहीं बन सकता। वो खबर बन रहा है, मुब्तदा बन रहा है, मुब्तदा मौखर, हाँ मुब्तदा मुब्तदा मौखर, मुब्तदा को, ठीक मुब्तदा है। मौखर, खबर इरम आप अपना माइक म्यूट रखें प्लीज, रिकॉर्डिंग में थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है। तो सअलतु अखन जो है, अब इसमें आप देखें यहाँ पे कौन सी हालत है, यहाँ तो मरफू था क्योंकि मुब्तदा बन रहा था, और जी यहाँ पर मंसूब है, यहाँ पे मंसूब मफूल है, मफूल है, और मंसूब है। यहाँ पर यहाँ पे मजरूर है क्योंकि उससे पहले हर्फ जारी आया। ये मुब्तदा बन रहा है और ये खबर बन रहा है, ठीक है। जी तो ये मुब्तदा है, ये खबर है, यहाँ पे ये फेल और फाइल और मफूल। तो इस वक्त इनका एराब जो आ रहा है वो असली एराब आ रहा है, यानी दमा फता कसरा से आ रहा है।
لیکن جب مضاف بنیں گے تو پھر عابر حرف آئے گا. جو میں پڑھا رہی ہوں سمجھ آ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ سب کو آ رہا ہے؟ جی انشاءاللہ آپ لوگ ماشاءاللہ سارے سمجھنے والے ہیں، اس لیے میں تھوڑا تیزی سے بھی جا رہی ہوں اور یہ چیزیں ہم نے کچھ پڑھی ہوئی بھی ہیں. اچھا آگے پڑھیے نمبر 4. نبی آپ پڑھ لیں اگر آپ موجود ہیں تو پڑھ لیں. جی جی. جمع المذکر السالم كل العلامات فيه فرعية وهي علامات الرفع الواو نحو دخل المدرسون، علامات النصب الياء نحو سألت المدرسين، علامات الجر الياء نحو هذه عرفة المدرسين. اب یہاں پہ کہہ رہے ہیں نمبر 4 چیز کیا ہے؟ جمع مذکر سالم. اس میں کون سا اعراب آتا ہے جمع مذکر سالم میں؟ اصلیہ یا فرعیہ؟ یہ کون سا اعراب آ رہا ہے؟ مدرسون، مدرسین، مدرسین. یہ فرعیہ ہے فرعیہ. کیونکہ ہاں یہ آپ کا رفع سیکنڈری نصب جر حرف سے بتائی جا رہی ہے. حرف سے بتایا جا رہا ہے. تو جب بھی حرف سے اعراب آئے گا یوزول آئے گا پھر وہ کیا ہوگا؟ آپ کا فرعیہ ہی ہوگا، فرعی اعراب کہتے ہیں اس کو. تو یہاں پر جمع مذکر سالم میں رفع جو ہوتا ہے وہ آپ کا واو سے ہوتا ہے اور نصب یا سے ہوتا ہے اور جر بھی یا سے ہی ہوتا ہے، لیکن وہ آپ نے خود پہچاننا ہوتا ہے کہ نصبی جری حالت کون سی ہے. یہاں پہ پتہ چل جاتی ہے نا آپ لوگوں کو. تو یہاں پر آپ کا یہ فاعل بن رہا ہے اس لیے رفعی حالت ہے. یہاں پر آپ کا مفعول بن رہا ہے مدرسینہ ہے. یہاں پر آپ کا یہ مجرور ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں پر علامت الجر جو ہے، علامت الجر جو ہے وہ یا ہے. یہاں پہ علامت النصب جو ہے وہ یا ہے. یہاں پہ علامت الرفع جو ہے وہ واو ہے. اور یہاں پہ جر کیوں ہے، جری حالت کیوں ہے؟ کیونکہ یہ مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے. تو یہ مبتدا ہو گیا اور غرفۃ المدرسون نہیں کہہ سکتے، غرفۃ المدرسین کہیں گے. تو یہ مجرور ہے. چلیے اب آگے مثنیٰ کا اعراب اسی طرح سے ہوتا ہے، فرعی اعراب ہوتا ہے. پڑھیے منیبہ. جی. المثنى كل العلامات فيه فرعية وهي علامة الرفع الألف نحو غاب الطالبان. اچھا علامت الرفع الالف، یہاں پر رفع کی علامت جو ہے یہ رفعی حالت ہے نا، طالبانی، طالبینی، طالبینی. تو یہاں پر رفع کی علامت الف ہے، نون نہیں ہے. نون تو مثنیٰ کی علامت ہے، صرف الف جو ہے نا وہ آپ کا رفعی حالت ہے. اور الف سے اعراب آ رہا ہے، یہاں پہ یا سے آ رہا ہے، یہاں بھی یا سے. یہ نسبی ہے، یہ جری ہے. تو یہاں پہ رفعی حالت کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ یہ کیا بن رہا ہے؟ مرفوع کیوں آ رہا ہے یہاں پہ؟ نو فاعل ہے، فائل بن رہا ہے. غابہ کا، غابہ از جی فعل اور غابہ کا فعل. طلب المدیر، یہاں پر کیا بن رہا ہے؟ یہ طلب المدیر طالبین مفعول، مفعول بن رہا ہے نا، کیونکہ مدیر فاعل ہے، طلبہ فعل ہے اور طالبین مفعول ہے. اس کے بعد جو آپ کا ہے وہ ہے حاذہ الغرفۃ للطالبین. جی یہاں پہ لیا رہا یہاں کیا بن رہا ہے؟ للطالبین مجرور ہے، مجرور ہے اور مرکب جاری بن کے کیا بن رہا ہے؟ خبر، خبر بن رہا ہے کیونکہ یہ جملہ اسمیہ ہے. حاذہ الغرفۃ مبتدا اینڈ دس ون از خبر. اچھا اب آگے آپ کا اعراب التقدیری. ابھی تک یہ اعراب کیا آ رہا تھا؟ اس میں اعراب نظر آ رہا تھا، شو ہو رہا تھا، ٹھیک ہے نا. فرعی اعراب تھا یا پھر اصلی اعراب تھا لیکن وہ شو ہو رہا تھا. اب جو ہے وہ اعراب شو نہیں ہوگا، وہ آپ کو خود اس میں ریکگنائز کرنا ہوگا کہ یہ کون سا اعراب ہے. مثلا حاذہ کا آپ خود کرتے ہیں، مبنی اسما کا خود کرنا پڑتا ہے، موسیٰ کا آپ خود کرتے ہیں، ہدن کا آپ خود کرتے ہیں، کرنا پڑتا ہے ہدن، کیونکہ یہ ایک ہی طرح سے رہتے ہیں نا، چینج نہیں ہوتے، ان کے اوپر زبر زیر پیش چینج نہیں ہوتی. تو اعراب التقدیری کس کس پر آتا ہے وہ ہم ابھی پڑھتے ہیں، کہاں کہاں آتا ہے. لا تظهر علامات الإعراب في 3 أنواع من الأسماء فتقدر فيها العلامات وهذه الأنواع هي
नंबर 1 इसका इसम मकसूर है, फिर आगे पढ़ते हैं क्या है। ला तज़हरू, ज़हरा यज़हरू, ला तज़हरू अलामातुल एराबी, नहीं जाहिर होती हैं एराब की अलामात ही सलासती अनवाइन, तीन किस्म के अस्मा में जाहिर नहीं होती। फतुकद्दरू फीहल अलामातु, उसके अंदर क्या होती हैं अलामात जो होती हैं वो छुपी हुई होती हैं। वहाज़ी अलमाहु हिया, सबसे पहले अलिफ अल मकसूर, यानी इसम मकसूर जो होता है, अल मकसूर यानी जिनके ऊपर खड़ा छोटा सा अलिफ आता है, वो वाला अस्मा, ठीक है। तो जैसे आपका हो गया अल मुस्तशफा हो गया, मूसा हो गया, तो इनको कहते हैं इसम मकसूर, मकसूर इसम अस्मा उल मकसूर या अस्मा उल मकसूर। अच्छा, हुवल इस्मु अल मोरबू, ये मोरब होते हैं, ये मबनी नहीं होते। हम इनको मबनी आपको पढ़ाते रहते हैं कि ये मबनी है, लेकिन वो हम क्योंकि आपको समझ नहीं आ रही होती उस वक्त, इसलिए हम इनका एराब जो होता है हुवल इस्मुल मोरबू, ये मोरब इस्मा होते हैं। अल्लाजी आखिरुहु अलिफुन लाजिमतुन नहवु अल मुस्तशफा, इनके आखिर में क्या होता है अलिफ आता है, हमेशा अलिफ पढ़ा जाता है। मुस्तशफा जैसे कनाडा में पढ़ा, कनाडा अमेरिका में पढ़ा जाता है ना, अमेरिका, तो उसमें अलिफ पढ़ा जाता है आगे। तो इसी तरह मुस्तशफा, अल फता, अल असा, इसमें भी अलिफ पढ़ा जा रहा है, इसमें भी अलिफ पढ़ा जा रहा है। इसमें ये वाले अस्मा जो होते हैं जिनमें अलिफ आखिर में पढ़ा जाता है, ये इसम मकसूर कहलाते हैं, और ये मौरब होते हैं, मबनी नहीं होते। इनका एराब सिर्फ हिडन होता है, नजर नहीं आ रहा होता। ये रफा में भी होते हैं, नस्ब में भी होते हैं, जर में भी होते हैं। तो फिर मबनी में और इनमें क्या फर्क हुआ, मबनी अस्मा में और इनमें क्या फर्क हुआ। मबनी में भी एराब तो हिडन ही होता है, ठीक है, और इनके अंदर भी हिडन ही होता है। तो डिफरेंस क्या हुआ, डिफरेंस ये है कि इनका एराब जो है वो तकदीरी होता है, और उनका क्या होता है, उनका एराब जो होता है जो बोलने का हाँ बोलिए, क्या बात कर रही हैं आप, बताइए फरजाना। नहीं मालिमा, आपने कहा उनका इनका एराब तकदीरी होता है और उनका एराब मैंने, उनका एराब जो होता है ना वो फी महल्ली नस्बिन फी महल्ली रफिन मीफ, वो बताते हैं। वो रफा के मकाम पे होते हैं, नस्ब के मकाम पे होते हैं, जर के मकाम पे होते हैं। फी महल्ली एराब उनका बताया जाता है। इनका एराब बताया जाता है कि इनका एराब तकदीरी है। बताने का तरीका भी आपको बताएंगे, उसका तो बता दिया, मबनी का बता दिया कि फी महल्ली नस्बिन रफिन जर, इसका बताएंगे आपको कि कैसे इसका एराब बताया जाता है। एराब बताने का तरीका होता है ना। तो हुवल इस्मु अल मोरबू, ये मोरब होते हैं, अल्लाजी आखिरुहु अल्फुन लाजिमतुन, चिपका होता है उनके साथ। लाजिम का मतलब होता है चिपका होना, अटैच्ड, फिक्स्ड होता है उनके साथ। अच्छा, तुकद्दरू मुकद्दर किया जाता है। एक और बार प्लीज आप बता सकते हैं क्या चीज, मबनी का और इसमें क्या, मबनी और इसमें क्या फर्क है। इसका एराब तकदीरी होता है, और मबनी का जो होता है वो बताया जाता है, वो उसको बताया, वो इसका आपको खुद रिकग्नाइज करना है। उसका जो होता है वो भी करना तो खुद ही होता है, लेकिन ये होता है कि उसके बताने का तरीका डिफरेंट होता है, बस इसके बताने का तरीका डिफरेंट होता है, उसके बताने का तरीका डिफरेंट होता है। तो उसका बताते हैं फी माली रफिन, दोनों, लेकिन हम जी दोनों में खुद ही हमें वो उसकी जगह देख के समझना है ना। बिल्कुल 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 बिल्कुल। लेकिन इसको वो मौरब कहते हैं, इसको मौरब कहते हैं, उनको मबनी कहते हैं। पहला डिफरेंस तो यही है कि वो मबनी है, ये मौरब है, ठीक है। पहला डिफरेंस तो यही है, इनको वो मौरब कहते हैं। और मौरब कह के वो कहते हैं कि इनके आखिर में हमेशा जबर होती है, यानी खड़ी जबर होती है, और फिर ये है इनका इराब जो होता है वो हिडन होता है। अभी हम पढ़ते हैं, इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। तो कद्दरू फीहिल अलामातु सलासा, उनमें तीन जो अलामात होती हैं, वो तीनों अलामात रफा नस्ब जर की तीनों अलामात होती हैं, वो छुपी हुई होती हैं। अब आप इस जुमले को पढ़ें और मुझे बताएं इसमें फेल क्या है, फाइल क्या है, मफूल क्या है, अगर ये जुमला फेलिया है तो। ठीक है, चलिए मुनीबा शुरू करें। فتل أفعى بالعصا. قتل فعلها الفتى
लड़का الفتى ये فاعل है الأفعى مفعول بالعصا متعلق. देखा आपने कैसे पता किया, इसका तो बी से पता चल रहा है ना कि ये मजरूर है. इसका आपने देखा कि अल अफा किसे कहते हैं, वो जो स्नेक वगैरह जो होता है ना, जी जो भी अजदा जो भी आपका, ठीक है, उसको कहते हैं. और फतह, अब ये तो नहीं मारेगा ना फतह को, नहीं यही मारेगा ना, फतह ही इसको मारेगा ना. तो ये मफूल है, इसके ऊपर एक्ट हो रहा है, एक्ट का असर हो रहा है वर्ब का, और इसका ये करने वाला डूअर है. तो ज़ाहिर है ये इसका इराब रफ़ई हालत है और इसका नस्बी हालत है, इसकी जरी हालत है. अब आप देखें इराब बताने का तरीका बता रहे हैं अभी आपको, ठीक है ना. तकूलु फी इराबी हाज़िहिल कलम फी इराबी हाज़िहिल कलिमाती. अल फतह का इराब कैसे पढ़ेंगे, फाइलुन मरफूउन अलामतु रफ़इही दम्मतुन मुक़द्दरतुन. तो इस मकसूर का इराब कैसे बताते हैं कि वो फाइल बन रहा है. सबसे पहले तो ये बता देते हैं कि उसकी पोजीशन क्या है, फिर उसका इराब बताते हैं. तो फाइल बन रहा है, उसकी जो इराब है वो मरफू है, पोजीशन जो है वो फाइल की है, इराब मरफू है. और इराब जो है वो कैसे बता रहे हैं, अलामतु रफ़इही, उसके अंदर रफ़ा की अलामत क्या है, दम्मा मुक़द्दरा है, दम्मा मुक़द्दरा है, फतह भी मुक़द्दरा है और जर भी मुक़द्दरा है. तीनों हालों तो में इराब छुपा हुआ आ रहा है, हिडन आ रहा है. अब अगला क्या है, अल अफ़ा का बता रहे हैं, मफ़ूलन बिही मंसूबन, ठीक है, अलामतु नस्बिही फतहतुन मुक़द्दरतुन. फरजाना को तो ये जुमले रटे हुए होंगे, जी मौलिमा. हाँ रट जाते हैं ना आप लोग, माशाल्लाह उधर रहती हैं, आप अरबी बोलती हैं, सब कुछ करती हैं. तो अल अफ़आ जो है ये मफूलन बिही बन रहा है, पहले तो उसकी पोजीशन बतानी है, फिर उसका इराब बताना है कि मंसूब है, फिर वो उसकी अलामत नस्ब क्या है, वो आपकी फतहतुन मुक़द्दरतुन है, और यहाँ पर दम्मतुन मुक़द्दर. तो 2-4 बार बोलेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, हमें याद हो जाएंगे, और हमने ये याद करने हैं. अभी तक मैंने आपको शुरू से करवाती ना तो ये हो जाते, लेकिन फिर लोग भाग जाते हैं. तो मैं इसको थोड़ा सा, फिर मैंने कहा चलें जब आएगा तो फिर देखेंगे. उसके बाद अल असा जो है ये क्या है, आपका मजरूर है. और क्यों मजरूर है, बी अल बाई, बा की वजह से मजरूर है. बी का मतलब सबब और अल बाई बा. अलामत जरी ही कसरतुन मुक़द्दरतुन. इसमें आपका अल असा में आपको अलामत नजर नहीं आ रही, हिडन है कसरा की, वो कसरा मुक़द्दरा है, और वो अलामत जर्री ही कसरतुन, कसरा ही है बट मुक़द्दरा है, ठीक है, कसरा है. इराब किससे आता है, आ रहा है दमा फतह कसरा से ही आ रहा है, बट हिडन है, और वो आपने खुद देखना है. अब आगे नंबर 2, अल मनकूस. अल मनकूस क्या होता है, अल मकसूर तो आपने पढ़ लिया, मकसूर उसमें क्या होता है, या से पहले, मकसूर में या से पहले क्या होता है, मकसूर में या से पहले अलिफ होता है, अलिफ मकसूरा होता है, या से पहले जबर होती है. अल मनकूस में क्या होती है, आखिर में या होती है, बट या से पहले जेर होती है, जबर नहीं होती, जेर होती है, ठीक है ना. तो हुवल इस्मुल मुअरबु, ये भी मुअरब अस्मा है, अल्लज़ी आखिरुहु या उन लाजिमतुन मकसूरुन मा कबलहा. या से पहले जो है ना, जो लेटर है उसके ऊपर जेर लाजिम आनी चाहिए, क्योंकि इसको पसंद है. अल-क़ादी, अब अल-क़ादी नहीं पता चलेगा ये रफ़ई हालत है, नस्बी है, जरी है, ठीक है. ये इसम मनकूस का इराब अभी हम पढ़ रहे हैं. तो ये रफ़ई हालत है या जरी हालत है या नस्बी हालत है, हम पढ़ते हैं. अल मुहामी, अस्सानी, अलमादी, अलवादी, अलमाआनी, ठीक है. अब इसको देखते हैं, या से पहले जेर आ रही है तो ये सब मकसूर हैं, सारे मनकूस हैं, सॉरी मनकूस हैं. नाकिस से होता है ना मनकूस, तो या आखिर में आए या वाव आखिर में आए तो वो क्या होता है, रूट लेटर में, तो वो फेल नाकिस होता है. और अगर यही चीज या जो है वो आपके नाउन के आखिर में आ जाए तो वो इसम मनकूस होता है, ठीक है. तुकद्दरु फीही अद्दम्मतु वल कसरतु.
چھپا ہوتا ہے, دما کسرہ و تظاہر فیہ الفتح. اس میں تو تینوں اعراب ہڈن تھے نا, اس میں دما اور کسرہ چھپا ہوتا ہے, اس کو آپ نے ریکگنائز کرنا ہوتا ہے, لیکن فتح نسبی اعراب جو ہوتا ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے. مثلا وہ کہہ رہے ہیں سأل القاضی المحامی عن الجانی. اب سأل فعل ہے, قاضی کیا بنے گا؟ فاعل, ٹھیک ہے. یہ کیا بنے گا؟ مفعول. اس کے اندر آپ کا اعراب نظر آ رہا ہے زبر سے, ٹھیک ہے. اور یہ کیا ہے؟ یہ ان کی وجہ سے مجرور ہے, تو آپ پتہ لگا سکتے ہیں. تو اس میں القاضی کیا ہے؟ یہ رفعی حالت ہے. القاضی فاعل ہے, مرفوع ہے, علامت رفعہ ضمۃ مقدرۃ. یہ بالکل ویسی اعراب بتا رہے ہیں جیسے اسم مقصور کا بتایا تھا, ٹھیک ہے. یہاں پہ بھی فاعل مرفوع علامت رفعہ ضمۃ, اس کا رفعی حالت جو ہوتی ہے اس میں اعراب مقدر ہوتا ہے, اور جری میں بھی مقدر ہوتا ہے. لیکن نسبی میں آپ دیکھ رہے ہیں زبر نظر آ رہی ہے آپ کو, یہاں پہ آپ کو گیس کرنا ہے. اچھا, مفعول بھی منصوب, یہ اس کی پوزیشن کیا ہے؟ یہ مفعول بن رہا ہے جملے میں, منصوب ہے یہ کیونکہ نسبی حالت نظر بھی آ رہی ہے آپ کو. اور اس کا اعراب کیسے بتائیں گے؟ علامت نصبہ فتحۃ ظاہرۃ ناٹ مقدرۃ, فتحۃ ظاہرۃ. الجانی جو ہے یہ آپ کا مجرور ہے, اور یہ بی کی وجہ سے, بی کی وجہ سے نہیں ہے, ان کی وجہ سے, ان الجانی. علامت جرہ کسرۃ مقدرۃ. تو کیا بات پتہ چلی ہمیں کہ جو اسم مکسور ہوتا ہے اس میں تینوں حالتوں میں اعراب ہڈن ہوتا ہے, آپ کو خود فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. اور اسم منقوص میں رفعی اور جری حالت میں ہڈن ہے, باقی نسبی حالت میں آپ کو اعراب نظر آ جائے گا, اس کو کوئی مشکل نہیں ہے. وہ آپ کو اس میں فتح الظاہرہ ہوگا, ایک فتح ہوگی یا دو فتح ہوں گے. اگر نکرہ ہوگا تو دو فتح ہوں گے, قاضین, محامی ین ہو جائے گا, جانی الجانی. الف لام کی وجہ سے یہاں پر آ رہا ہے یہ, اگر نکرہ ہوگا تو پھر اس میں دو زبر شو ہوں گے. اچھا جی, اب اس جملے کا مطلب آپ کو سمجھ آ گیا تھا. یہ جو میں نے جملہ پڑھا ہے, سأل القاضی, قاضی نے سوال کیا. سوال کیا قاضی نے کس سے؟ محامی سے. محامی کون ہوتا ہے اور جانی کون ہوتا ہے؟ محامی ہوتا ہے وکیل, حمایت کرنے والا نا, فیور کا حمایت. وکیل ہم فیور ہی ہوتا ہے نا, ہم حسبنا اللہ و نعم الوکیل بھی کہتے ہیں نا, تو جو فیور ہمارا کر رہا ہوتا ہے وہ آپ کا محامی وکیل. اور جانی کون ہوتا ہے؟ مجرم, کرمنل. جی مجرم. فیمینائن تو نہیں ہے, نہیں کرمنل بولی. ہاں ٹھیک ہے, صحیح ہے. جو چور. چور ہوتے ہیں نا ان کو کہتے ہیں, اور یہ وکیل ہوتا ہے, اور یہ قاضی ہوتا ہے, یہ جج ہوتا ہے. اچھا جی, اب یہاں پر یہ ہو گیا. اچھا, اب آگے آپ پڑھ لیں تھوڑا سا. وقد یکون, کوئی بھی پڑھ لے. فرزانہ آپ پڑھ لیں. میں کروں؟ پڑھ لیں, آپ ہی پڑھ لیں. وقد يكون المنقوص محذوف الياء نحو ذهب قاض إلى محام. اب کیا ہے اس میں, کیا کہہ رہے ہیں؟ وقد یکون. جب مضارع کے اوپر قد آ جائے تو اس کا میننگ کیا ہو جاتا ہے؟ کبھی کبھی, کبھی کبھی, یعنی فار سم ٹائم جو کہتے ہیں نا, فار سم ٹائم. وقد یکون, اور کبھی کبھی المنقوص معذوف الیاء. منقوص جو ہوتا ہے وہ یا سے معذوف بھی ہو جاتا ہے, اس کے اوپر یا نہیں آتا. مثلا قادن, وادن قرآن مجید میں پڑھتے ہیں نا, تو اس میں یا نہیں آتا. تو وہ بتا رہے ہیں کہ یا کب کب نہیں آئے گا, کبھی کبھی کب کب آپ ہٹا سکتے ہیں. تو نحو ذهب قاض الی محام, گیا قاضی, کہاں گیا؟ وکیل کے پاس. معلمہ ایک قاضی نا, ایک قاضی, ایک قاضی. اور یہ کون سی حالت ہے یہ آپ کو پتہ کرنی ہے, کیونکہ رفعی اور جری حالت میں اعراب ہڈن ہوتا ہے. یہ معلمہ فاعل مرفوع, یہ فاعل ہے, اور اس میں دمت, ہاں دمت علامت رفعہ ضمۃ مقدرۃ. آپ بولتی رہے, انشاءاللہ ان کو بھی یاد ہو جائے گا. الا محامن, یہاں پر آپ کا کیا ہے؟ یہ یہاں پہ بھی مقدر ہی اعراب ہے, ٹھیک ہے. محامن بھی مقدر ہی ہے.
لیکن ہاں دیکھیں دونوں میں زیر آ رہی ہے, فائل میں بھی اور مفعول میں بھی, مجرور میں بھی. ٹھیک ہے. اچھا تقولو فل, یہاں پہ تو آپ کو نظر آ رہا ہے نا کیونکہ یہ کسی وجہ سے لگ. اچھا پھر میں بتاتی ہوں آگے. تقولو فی اعرابی ہاتین الکلماتین. اچھا قادن فاعل مرفوع علامت رفعہ ضمۃ مقدرۃ علی الياء یا المعذوفۃ, یا معذوف ہو گئی. ٹھیک ہے. اور ضمہ مقدرہ کہاں پر ہے اعراب, وہ آپ کا یا پہ, یا معذوفہ پہ. یہ رفعی حالت ہے. ٹھیک ہے. صحیح. اور یہ محامن جو ہے یہ جری حالت ہے. اور کیوں مجرور ہوا ہے؟ بی الا, الا کی وجہ سے. علامت جری ہی کثرت مقدرۃ علی الیاء, یا کے اوپر ہی اعراب ہوتا ہے, وہ معذوف ہو جاتی ہے نا, اس کے اوپر ہی اعراب ہوتا ہے جو بھی ہوتا ہے. اچھا ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ یہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ لفظ جو ہے نا قادن اور محامن, یہ اصل میں کیا تھا؟ قادیون تھا. اس لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ یائے جو یائے معذوفہ کے اوپر اعراب جو ہے وہ اس کے اوپر تھا. اب جب بھی یا کے اوپر یا جو ہوتی ہے وہ اس پہ تنوین آ جاتی ہے, یا پہ تنوین آ جاتی ہے تو اس کو گرا دیتے ہیں. جب بھی آئے گی یا پہ تنوین آئے گی اس کو گرائیں گے اور اس کے بدلے پیچھے ایک زیر دے دیں گے تو یہ قادن بن جاتا ہے. اسی طرح جری حالت میں بھی کیا ہے آپ کا, وہاں پہ بھی آپ کا قادن ہے تو کیا ہے, یا پہ تنوین آ گئی. اب اس کو کیا کریں گے؟ گرائیں گے اور اس کو ہم قادن کر دیں گے. لیکن نسبی حالت میں ایسے نہیں ہوتا. نسبی حالت میں وہ ظاہر ہو ہوتا ہے, قادین قاضین محامین. آمین قادین, اس میں آپ کا ظاہر ہو ہوتا ہے. اس میں یا بھی موجود ہوتی ہے. یا جو ہوتی ہے وہ زبر اٹھا سکتی ہے, باقی چیزیں نہیں اٹھا سکتی. پیش اور زیر اس کو نہیں چاہیے, وہ کہتی ہے نہیں بھاری ہے میرے لیے. تو وہ ہم جب اس کو ہم گراتے ہیں ان کو تو ساکن کرتے ہیں تو یا بھی گر جاتی ہے. پھر تو ان سمپل کیا ہے کہ یا کے اوپر جب بھی تنوین آئے گی اس کو گرا دیں گے اور پیچھے ایک اس کے بدلے ایک زیر دے دیں گے. اچھا اب یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں؟ محامن مجرورن بھی. اچھا یہ ہم نے پڑھ لیا. اچھا نمبر 3 کیا ہے؟ المضاف الی یا المتکلم, یہ تیسری بات ہے. اس میں بھی اعراب جو ہوتا ہے ہڈن ہوتا ہے. اعراب جو ہوتا ہے ہڈن ہوتا ہے. جیسے آپ کہتے ہیں زمیلی, اب آپ کو نہیں پتا زمیلی کیا ہے, رفعی حالت ہے, نسبی حالت ہے, جری حالت ہے, اس میں نہیں پتا آپ کو. یہ زمیل جو ہے یہ منصوب بھی ہو سکتا ہے, مجرور بھی ہو سکتا ہے, اور یہ مرفوع بھی ہو سکتا ہے. تقدر فیہ العلامات الثلاث, تینوں علامتیں اس میں کیا ہے؟ رفع نصب جر اسم معذوف ہیں, ہڈن ہے, ہڈن ہے. نحو داء جدی استاذی ما زملائی. اب آپ کو نہیں پتا جدی کی کیا ہے, استاذی کیا بن رہا ہے یہاں پہ, زملائی. جملے میں استعمال ہو کے سب سیم آ رہے ہیں, یا سے پہلے زیر ہی آ رہی ہے, ہڈن اعراب ہے تینوں حالتوں میں. تو اب آپ خود گیس کر لیں کہ یہاں پہ کیا بنے گا. دا آپ فعل ہے تو یہ کیا بنے گا؟ دعوت دینے والے کون ہیں؟ جدی ہیں. ٹھیک ہے. اور کس کو دعوت دی جا رہی ہے؟ مفعول کون ہے؟ استاذی. استاذی ہے. اور زملائی کیا بن رہا ہے؟ ساتھ میرے دوستوں کو. تو یہ مجرور ہو گیا نا. نہیں مفعول مفعول بھی ثانی. نہیں مفعول بھی ثانی نہیں بنائیں گے. ما کیا ہوتا ہے؟ ظرف ہوتا ہے نا. جی ہاں یہ ظرف ہے تو یا تو یہ مفعول فی ہی بنے گا, یا پھر یہ وہ بن جائے گا نا, مرکب جاری بن کے متعلق فعل بن جائے. فعل فاعل مفعول اور یہ متعلق فعل بن جائے گا. اس کو آپ ظرف بنا سکتی ہیں, ما زملائی, یعنی ظرف زمان ہوتا ہے یا ظرف مکان ہوتا ہے, تو یہ اس کا معنی تو دے نہیں رہا. ما یہ تو مائیت کا معنی دے رہا ہے نا, ود کا معنی دے رہا ہے. تو ود جو ہوتا ہے وہ ظرف تو نہیں ہوتا نا, ٹائم ہوتا ہے نا, وہ جگہ ہوتی ہے. سمجھ آئی کہ نہیں آئی بات؟ اس کو مفعولاً فی ہی کیوں نہیں بنا سکتے؟ یہ ظرف ہے, کیونکہ یہ زمان کا معنی بھی نہیں دے رہا اور یہ مکان کا معنی بھی نہیں دے رہا, یہ ود کا معنی دے رہا ہے. تو ود کیا ہے؟ وہ آپ کا یہاں پہ مرکب جاری بن کے پھر متعلق فعل بن جائے گا.
अच्छा जी, आगे क्या है हमारा तकूलु, बस ये खत्म करते हैं या वाला पढ़ के, फिर आगे जो भी होगा देखा जाएंगे। तकूलु फी इराबी हाजिहिल कलिमाती जद्दी फाइलुन मरफूउन अलामतु रफ़इही दम्मतुन मुक़द्दरतुन। दम्मतुन मुक़द्दरतुन, जद्दी के ऊपर जो इराब आ रहा है ये असल में जद्दुन था, जद्दुन था, ये फाइल था, लेकिन या ने क्या किया, एक तो वो मुदाफ बना तो उसकी तनवीन गिर गई, एक दम्मा रह गया, और जो एक दम्मा रह गया था उसको भी या ने नीचे खींच लिया, तो ये जद्दी बन गया था। तो इसमें भी आपका इराब जो है वो दम्मतुन मुक़द्दरतुन है। फिर इसी तरह से उस्ताजों में भी आपका ये मफूलन फी भी ही बन रहा है, और इसकी पोजीशन क्या है, वो मफूल बन रहा है, और इराब क्या है, ये मंसूब है। अलामतु नस्बी ही फतहतुन मुक़द्दरतुन, तीनों हालतों में इराब मुक़द्दर आ रहा है, क्योंकि या ने उसको फतह को भी नीचे कर लिया, ज़ेर दे दिए। फिर यहाँ पे ज़ुमलाई, ये याए मुतकल्लिम की तरफ सब मुदाफ हो रहे हैं। ज़ुमलाई, तो इसमें भी आपका मुदाफ है, ये इलैही मजरूरुन, मुदाफुन इलैही मजरूरुन है ये, अलामतु जर्ही कसरतुन मुक़द्दरतुन, ठीक है। और वो क्या है, असल में जुमला उन होता है, फिर जुमला उ होता है, मुदाफ बनता है, फिर या जब लगाते हैं मुदाफ ले बनाते हैं तो वो उसको खींच के नीचे ले आते हैं। तो तीनों हालतों में कोई फायदा नहीं है। किताबी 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 होगा, जुमलाई जुमलाई जुमलाई, उस्ताजी उस्ताजी उस्ताजी, जद्दी जद्दी जद्दी। आपने खुद पहचाना है तीनों हालतों में इराब मुतकल्लिम जो है। तो इसलिए वो कह रहे थे कि वो जो आपके अस्मा खमसा थे ना 5, तो वो याए मुतकल्लिम की तरफ जब वो मुदाफ बन के आएंगे वो, तो फिर उनका तीनों हालतों में इराब मुकद्दर होगा। अबी अबी अबी, अखी अखी अखी, अम्मी अम्मी अम्मी, ठीक है, तो वो हो जाएगा। तो क्योंकि याए मुतकल्लिम की तरफ जो भी मुदाफ होगा तो वो उसका इराब हिडन हो जाता है, और अगर याए मुतकल्लिम के अलावा बाकी प्रोनाउंस 13 प्रोनाउंस की तरफ मुदाफ होंगे तो फिर उनका इराब नजर आएगा। अखू भी नजर आएगा, अखा भी नजर आएगा, अखी भी नजर आएगा। अबी का, अबी हु, अबी हुम, वो सब नजर आएगा आपको कि यहाँ जरी हालत में अबू और यहाँ अखी जरी हालत में। समझ आ गई बात? तो आज हमने ये जी। खत्म कर लिया अलामातुल इराबी अल असलियतु वल फरइयत। असली जो होता है वो दमा फता कसरा, और फरइया जो होता है वो आपका उसके अलिफ व या से आता है, अनयूजुअल इराब जो होता है। और ये अस्मा का हमने पढ़ा है, अभी हम नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह किस में पढ़ेंगे, वर्ब में पढ़ेंगे, फेल में। ये देखें आमिल लिखा हुआ है ना, आमिल सही है, आमिल जा आमिल है, राई तो आमिल है, सलम तो अला, ये आमिल है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे जा आ रई तो सलम ताला, ये सारे आपके आमिल हैं। फेल भी आमिल हो सकता है, एक नई बात आज आपने सीखी। और फेल के बाद जो होता है फाइल होता है, मफूल होता है, मुतालिक फेल होता है। तो अब जैसे यहाँ पर है ये जा अल अबनाउ, एराब नजर आ रहा है ना, दमा फतह, किस के ऊपर एराब जो है वो हरकत से आता है, किस पे हर्फ से आता है? कौन कौन सी चीजें होती हैं जिन पर एराब जो होता है वो हरकत से आता है? वाहिद पे एराब हरकत से आता है, और जमा मुकस्सर पे आता है, जमा मुकस्सर पे और जमा मुअन्नस सालिम सालिम पे भी, लेकिन उसमें भी नस्बी हालत में फरई एराब आता है जी। उसमें भी नस्बी हालत में फरई एराब आता है, बाकी दोनों में असली एराब आता है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर क्यों आ रहा है, क्योंकि ये आपका जमा मुकस्सर है, ठीक है। यहाँ पर आपका दम्मा आ रहा है क्योंकि ये भी एराब जो है, ये देखें ऊपर क्या लिखा हुआ, जमा मुअन्नस सालिम है ना, तो इस पे फरई एराब तो नहीं होगा ना, ये असली एराब है। मुसन्ना पे, मुसन्ना में कौन सा है, ये आपका फरई एराब है। इसमें भी आपका क्या है, फरई एराब है। इसमें आपका असली एराब है। इसकी जो जरी हालत होगी ना उसमें आपका वो होगा जाके, जैसे यहाँ पे इब्राहिमा है ना, तो इब्राहिमा में आप कहेंगे फरई एराब है, ठीक है।
تو اس طریقے سے آپ نے یہ جی۔ چارٹ پڑھنا ہے ممنوع من الصرف میں، اور اسماء خمسہ میں آپ کی یہ رفعی حالت ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں پر آپ کی واو جو ہے وہ علامت رفع ہے، اور نصب کی علامت یہاں پہ الف ہے، اور یہاں پر الف جو ہے یا اس میں نا یہاں پہ کیا تھا الفا، اسی کا بتا رہے ہیں، رأیتو کا بتا رہے ہیں نا. تو اس میں آپ کا اخاہو میں جو ہے وہ آپ کا الف بتا رہے ہیں نسبی حالت، اور یہاں پہ آپ کا دمہ تو جو ہے اس کو تھوڑا سا غور سے پڑھنا پڑے گا، اس میں کیا کہا جا رہا ہے نا اعراب میں کیا کیا سکھایا جا رہا ہے. جیسے ابھی یہاں پہ دیکھیں سلمت اللہ، تو یہ آپ کی کون سی حالت ہے؟ جری حالت ہے. یہ بھی آپ کی جری حالت ہے، یہ بھی آپ کی جری حالت ہے، یہ لیکن اعراب کون سا آ رہا ہے؟ اس پہ اصلی آ رہا ہے، اس پہ آپ کا اس پہ بھی اصلی آ رہا ہے، اس پر یہ جو ہے فرعی آ رہا ہے، اس پہ فرعی آ رہا ہے، اس پہ بھی فرعی آ رہا ہے، کیونکہ الف و یا سے جو بھی اعراب آئے گا وہ فرعی ہوگا. اور یہاں پر آپ کا یہ بھی فرعی اعراب ہے، کیونکہ یہاں پہ زیر آنی چاہیے تو یہاں پہ زبر آ رہی ہے. اور یہاں پہ آپ کا اعراب جو ہے مقدر آ رہا ہے اخی ہی میں. اچھا یہ مقدر نہیں ہے بلکہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پر بھی، کیونکہ یہ یا کی طرف تو نہیں ہو رہا نا مضاف، یہ کس کی طرف ہو رہا ہے؟ اعراب یہ فرعی ہی ہے، لیکن آپ کو اس کی غیر یا متکلم کے علاوہ ان کی طرف ہونا تو پھر یہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو ہے یا کے ساتھ جو ہے وہ اعراب آ رہا ہے یہاں پہ اور جری حالت ہے، لیکن ہے یہ نارمل اعراب نہیں ہے. نارمل اعراب جو ہے وہ آپ کا یہاں پر آ رہا ہے، بس یہ ادھر آ رہا ہے، اور یہاں پر بھی آپ کا نارمل آ رہا ہے، یہاں پہ فرعی ہے، یہاں فرعی ہے، یہاں فرعی ہے، یہاں بھی فرعی ہے. تو اس طرح سے دیکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ ہم نے بتایا ہے بلکہ یہاں پہ آپ کو الیاء ہے فرعی اعراب، یہاں پہ فتح فرعی اعراب ہے، یہاں پر یا بھی فرعی ہے فرعی، اور یہ کسرت جو ہے یہاں پہ یہ آپ کا کسرہ ہے نا. کسرہ جب اعراب بولیں گے نا تو وہ اصلی ہی ہوگا، فتح کسرہ دمہ جب بولتے ہیں تو وہ اصلی ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور وہ آپ کو 5 چیزیں ہوتی ہیں ٹوٹل، ایک واحد ہوتا ہے، ایک مثنیٰ ہوتا ہے، ایک جمع، 3 طرح کے جمع ہوتے ہیں، ٹوٹل 5 چیزیں ہوتی ہیں. آپ انگلیوں پہ گن سکتے ہیں، واحد، مثنیٰ اور جمع مکسر، جمع مؤنث سالم اور مذکر سالم، 5 چیزیں. ان میں سے 3 کے اوپر آپ کا جو اعراب ہے وہ آپ کا آتا ہے، بلکہ 2 پہ ہی اصلیہ آتا ہے. اگر آپ جمع مؤنث سالم کو بھی دیکھیں تو اس میں بھی آپ کا نسبی حالت میں فرعی اعراب آ رہا ہوتا ہے. لیکن چلو کوئی بات نہیں ہے، 3 کو حرکت کے ساتھ کر لیں، اور باقی مثنیٰ اور جمع مذکر سالم پہ اعراب جو ہوتا ہے وہ رفعی حالت میں آتا ہے. وہ آپ کا اعراب جو ہے وہ آپ کا الف و یا سے آ رہا ہوتا ہے، فرعی اعراب آ رہا ہے. واحد اور مکسر، جمع مکسر اور جمع مؤنث سالم، ان 3 پہ حرکت کا اعراب آ رہا ہے، اور باقی جو 2 ہیں مثنیٰ، ان میں آنی، عینی اور اونا، اینا، یہ جو ہیں یہ اعراب آپ کے فرعی اعراب ہے. باقی اس کے علاوہ بھی ہم نے پڑھے ہیں کہ جمع مؤنث سالم میں نسبی حالت جو ہوتی ہے، پھر غیر منصرف میں جو نسبی جری حالت ہوتی ہے وہ زبر سے آ رہی ہوتی ہے. تو وہ ساری چیزیں ہم نے جو پڑھی ہیں. اسماء خمسہ میں جو اعراب آ رہا تھا وہ بھی کیا ہوتا ہے؟ وہ فرعی اعراب ہوتا ہے. پھر ہم نے پڑھا جمع مذکر سالم میں، مثنیٰ میں، یہ سب ہم نے پڑھے. چلیے ٹھیک ہے، انشاءاللہ کافی ہو گیا، پھر آگے کر لیں گے تھوڑا سا، کافی ہے انشاءاللہ. بہت اچھی بک ہے ٹیچر، الحمدللہ. یہ پہلا چیپٹر تھوڑا بہت مشکل ہے، اسٹوڈنٹ یہیں سے بھاگ جاتے ہیں. یہ لیکن کتنے آسان طریقے سے ہم نے نہیں، پڑھ مزہ لیا. آیا. ہمارا جب نیٹ پرابلم کر رہا تھا میرا، میں اب اس ٹھیک طرح ہے، نہیں شامل آپ ہو سکتی. کوئی بات نہیں، آپ کی آواز اب ابھی ٹھیک بہتر ہو گئی. اب بہتر ہے. کیسے بہتر ہو گئی ہے مجھے بتائیں، اب بہتر. یہی طریقہ کیا کریں نا. پتہ نہیں ٹیچر، یہاں پہ سگنلز کا پرابلم ہے، کبھی ایک دم سے چلے جاتے ہیں نا، یا کم ہو جاتے ہیں، تو پھر نیٹ بھی اس طرح کرتا ہے، کیونکہ میرا نیٹ اس پہ ہے نا، موبائل ڈیٹا پہ، اور جب سگنلز اچھے ہو جاتے ہیں تو نیٹ اچھا ہو جاتا ہے. تو آپ لگوا تو لینا اب بہتر ہے الحمدللہ. آپ نیٹ کا کیوں جی اس کا انشاءاللہ، انشاءاللہ، اس کو لگوائیں، انشاءاللہ سون. اور پکا کر کے ایک ہی منتھلی پیمنٹ کریں اور فارغ ہوں. ٹھیک ہے. جی اب انشاءاللہ تو ٹیچر، پاکستان میں اتنی انشاءاللہ. سہولت ہے اب تو ہر چیز کی، اور آپ نے ابھی تک اس پہ رکھا ہوا ہے ڈیٹا پہ. یہ تو بہت ڈیٹا آپ کا یوز ہو رہا ہوگا. ٹیچر ابھی گھر چینج کیا، آپ کو بتایا تھا نا، ہاں اب وہی نا. انشاءاللہ لگوا لیں گے. ٹھیک ہے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکل آسان کرے. آمین آمین.